नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अब्दुल हकीम नक्शबंदी आपके खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह के ज़ात से उम्मीद है कि आप सभी खैर व आफियत होंगे और दुआ है कि मौला ताला जो मेरा सब्सक्राइबर है और जो नहीं है, जो मेरे वीडियो जहाँ जिन लोगों तक पहुँचती है, दुआ है कि मौला ताला इस सब के जानो माल इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए। और आपसे मैं कहना चाहता हूं कि इससे पहले जो आपने मेरा वीडियो सुना और देखा हज़रत इत्तबा बिन गुलाम रहमतुल्लाह ताला अलैहि की जो लॉन्ग वीडियो होता है उसमें आपने सुना, और शॉर्ट वीडियो जो मैं बनाता हूं उस पर हज़रत राबिया बसरी अलैहि रहमा की वाक़ियात सुना रहा हूं। माशाअल्लाह काफ़ी लोग देखते हैं, उन्हें पसंद भी करते हैं, मगर जो मेरे सब्सक्राइबर है और जो न हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूं कि अगर आप शॉर्ट वीडियो देखते हैं तो आपकी शुक्रिया, अल्लाह आपको तौफीक दे, अमल भी करे और कुछ इबरत भी हासिल करे। मगर मैं कहना ये चाहता हूं कि जिस तरीके से मैं वीडियो पहुंचाना चाहता हूं उस तरीके से 3 मिनट के शॉर्ट वीडियो में नहीं पहुंच पाती है। कारण है कि 3 मिनट क्या ही होता है, उसमें प्रेशर बहुत होता है, और प्रेशर होने के कारण क्योंकि मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा 3 मिनट में सुना दूं। उसमें होता है क्या है कि जल्दी जल्दी पढ़ना पड़ता है, जल्दी जल्दी पढ़ने में दिमाग पे और वीडियो पे भी दिमाग होता है तो प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए उसमें कहीं कहीं पढ़ने में दिक्कत भी आने लगती है, यानी कि गलतियां भी होने की चांस होती है। उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, कई बार हो भी जाता है मगर मैं दोहरा देता हूँ और ज़बान भी लड़खड़ा जाती है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप सुबह 7 और 8 के बीच में जो मैं लॉन्ग वीडियोस डालता हूँ उसको आप लोग देखें, सुने, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा तफसील में मैं बयान करता हूँ और आपके तक मैं वीडियोस पहुंचाता हूं। और सुबह 7 और 8 के बीच में एक शॉर्ट वीडियो भी डालता हूं। अगर हमारे किसी भाई के पास टाइम की किल्लत है तो इस दौर में सभी के पास टाइम की किल्लत है, मगर आप अगर बहुत ही मजबूर है तो आप शॉर्ट वीडियो भी देखें, क्योंकि 7 और 8 के बीच में शॉर्ट वीडियो डालता हूँ और रात के 10 बजे और 11 बजे के बीच में एक शॉर्ट वीडियो डालता हूं और लॉन्ग वीडियो सुबह 7 और 8 के बीच में डालता हूं। तो आज की अजीम शख्सियत ऐसी शख्सियत है हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा की ज़िंदगी की हालात और मनाक़िब। तो हज़रत राबिया बसरी की वाक़ियात को कम से कम जिन लोगों ने वाक़ियात नहीं सुना है, कम से कम नाम तो ज़रूर सुना होगा, क्योंकि ये शख्सियत ही ऐसी है, आपके बाद कोई ऐसा मिसाल नहीं मिलता जो आपके आसपास या आपके मकाम तक पहुंचती हो। तो आप मशहूर व मारूफ वालिया कामिला है। मैं थोड़ी सी वाक़ियात आपके बारे में बता दूं, उसके बाद मैं शुरू करूंगा असल में, क्योंकि आपको सुनने में इंटरेस्ट आएगा। देखिए, आपके वाक़ियात तो ऐसे बहुत हैं, मगर मैं एक छोटी सी वाक़ियात सुना करके फिर आगे बढ़ता हूं। मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सदा देखा और सुना, काबा का जो जियारत करने जाते हैं, हम आप और दुनिया जो जाते हैं तो जाते हैं काबा के जियारत करने, मगर एक बार हज़रत इब्राहिम अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैहि, आप बहुत बड़े बुजुर्गाने दिन है, पाए के बुजुर्ग है, जिनका वाक़ियात भी मैं आपको सुनाऊंगा ये हज़रत राबिया बसरी के बाद। आप लोग तैयार रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। हज़रत इब्राहिम अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैहि जब हज के लिए अपने घर से रवाना हुए तो हर कदम पर 2 रक्त नमाज नफल अदा करते थे।
یعنی کہ 2 قدم چلے اور 2 رکعت نماز نفل ادا کیے، پھر 2 قدم چلے اور پھر 2 رکعت نماز نفل ادا کیے۔ اس طریقے سے آپ 14 سال کا عرصہ راستے سفر میں گزار کر کے اور مکہ معظمہ جب پہنچے تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کعبۃ اللہ غائب ہے، وہاں سے کعبہ غائب ہے، کعبہ ہے ہی نہیں اپنی جگہ پہ۔ آپ بہت روتے ہیں اور آپ کے من میں خیال آتا ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوا جو کہ اللہ کو منظور نہیں ہے کہ میں کعبہ کی زیارت کر سکے۔ آپ جب گر گرا کر کے بارگاہ الہی میں دعا کرتے کہ مولا یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، میں اتنی مشقت کر کے تیرے دربار کی زیارت کے لیے میں آیا، کعبہ کی زیارت کے لیے میں آیا، تیرے گھر کی زیارت کے لیے میں آیا، مگر میں دیکھتا ہوں کعبہ نہیں، غائب ہے یہاں سے۔ ندائے غیبی آئی کہ اے ادہم، اے ابراہیم ادہم، کعبہ غائب نہیں ہوا ہے، بلکہ ایک محبوب بندی کی زیارت کے لیے گئی ہے، استقبال کے لیے کعبہ یہاں سے گئی ہے۔ حضرت ابراہیم ادہم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ سوچنے لگے کہ یا اللہ، میں ہر 2 قدم پر 2 رکعت نماز نفل پڑھتے ہوئے 14 سال میں تیری گھر کے زیارت کے لیے آیا، اور وہ کون سی محبوب بندی ہے تیری جس کی زیارت کے لیے، استقبال کے لیے کعبہ اٹھ کر چلا گیا؟ ندائے غیبی آئی، ہاں وہ ہے میری محبوب بندی رابعہ بصری، جس کے زیارت کے لیے کعبہ اٹھ کر گئی ہے استقبال کے لیے۔ تو اب آپ کو یہ واقعہ سمجھنے میں مزہ آئے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ حضرات، تو اس کا ترجمہ میں آپ کو کئی بار سنا چکا ہوں، تو اب میں سمجھتا ہوں سنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ تعارف، جیسا کہ میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ کسی بھی اولیاء اکرام کی کسی بھی کتاب میں ذکر کرنے سے پہلے آپ کے تعارف بتائی جاتی ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، یعنی کہ کل ملا کے جان پہچان کرائی جاتی ہے کتابوں کے ذریعے۔ آپ برگزیدہ نشینوں کی، آپ پردہ نشینوں کی مخدومہ خاصان خداوندی، سوختہ است قرب الہی کے صیفتہ اور پاکیزگی میں مریم ثانی تھی۔ حضرت رابعہ بصری خاصان خداوندی، یعنی کہ خاص خدا کی بندگی کرتی تھی، خدا کے نزدیک خاص تھی وہ۔ سوختہ عشق، یعنی کہ آپ اپنی عبادت کی دور میں جب آپ عبادت کیا کرتی ہے تو اتنا روتی تھی کہ بعد میں وہ آنسو سوکھ گیا، پھر آپ کو آنسو نہیں آتا ہے۔ قرب الہی صفتہ اور پاکیزگی میں مثل مریم کے تھی، اگر ماتر یہ کہہ کہ مردوں کے تذکیرے میں عورت کا ذکر کیوں کیا گیا۔ اگر کسی کو اعتراض ہو کہ ایک کتاب میں تو مردوں کا ذکر ہے اولیاء کرام کے، اس میں عورتوں کا ذکر کیوں کیا گیا، آئیے کیوں کیا گیا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ صورت کے بجائے قلب کو دیکھتا ہے۔
اسی لیے روزے میں سر تمام محاسبہ صورت کے بجائے نیت پر ہوگا، لہذا جو عورت ریاضت و عبادت میں مردوں کے مسائل ہوا اس کو بھی مردوں ہی کی صفات میں شمار کرنا چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روز محشر کسی کو صورت دیکھ کے حساب کتاب نہیں ہوگا، بلکہ اس کی اعمال کی حساب ہوگا۔ اور جو عورت مثل مرد کو عبادت کیا اللہ کا، ایسا تھوڑی ہے کہ صرف اللہ کی عبادت مرد ہی کرتا ہے، عورت بھی کرتی ہے، لیکن جو عورت مثل مرد کے عبادت کیا اور مقام و مراتب سے اللہ نے نوازا، اس کو مردوں کے ہی صفات میں مانا جانا چاہیے۔ اس لیے کہ جب یوم حساب میں مردوں کا پکارا جائے گا تو سب سے قبل حضرت مریم آگے بڑھیں گی، یعنی حساب کتاب جب ہوگا روز محشر تو مردوں کو پکارا جائے گا، اس میں سب سے پہلے حضرت مریم آگے بڑھ کر آئے گی، بڑھ کے آئے گی۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ اگر رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ حضرت حسن بصری کی مجالس میں شرکت نہ کرتی تو شاید آپ کے تذکرے کی ضرورت پیش نہ آتی، جس میں من و ضرورت پیش نہ آتی، لیکن اس کتاب میں جن بزرگ کے حالات بیان کیے گئے ہیں وہ بطور توحید کے بیان کیے گئے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں، مصنف فرماتے ہیں کہ اگر حضرت رابعہ بصری حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مجلس میں شرکت نہ فرماتی تو پھر آپ کے ذکر اس کتاب میں کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ جس میں منوتوں کا کوئی امتیاز باقی نہ رہا، اور ابو علی فارندی کے اس قول کے مطابق مرد و جن میں، مرد و جن یعنی مرد اور عورت میں، میں آسان بھاشا میں پڑھ دیتا ہوں، مرد اور عورت میں فرق کرنے میں سود ہے کہ نبوت عین عزت و رفعت ہے، اس میں چھوٹے بڑے کا کوئی امتیاز نہیں۔ فرماتے ہیں کہ مرد میں اور عورت میں فرق کرنا بے سود ہے، یعنی کہ نہیں کرنا چاہیے، بے ایمانی ہے، کیونکہ نبوت عین عزت و رفعت ہے، یعنی کہ نبوت نے عورت کو بھی جتنا عزت، مرد کو جتنا عزت دیا اتنا عورت کو بھی عزت دیا، عزت رفعت ہے، اس میں چھوٹے بڑے کا کوئی امتیاز نہیں، یعنی چھوٹے بڑے میں کوئی فرق نہیں۔ اسی طرح ولادت کے مراتب بھی ہے جن میں مردوں کا عورتوں کا امتیاز نہیں ہوتا، اور چونکہ رابعہ بصری با اعتبار ریاضت و معرفت ممتاز زمانہ تھی، اس لیے تمام اہل اللہ کی نظر میں معتبر اور عزت تصور کی جاتی تھی، اور آپ کے احوال اہل دل حضرات کے لیے بروحان قاطع کا درجہ رکھتے ہیں، کیونکہ رابعہ بصری مراتب اور مقام میں مردوں کے برابر تھی، اور تمام اولیاء اکرام آپ کو عزت و احترام کیا کرتی تھی، اور آپ کے احوال اہل دل یعنی کہ جو آپ کے آس پاس میں لوگ رہتے تھے وہ حضرات کے لیے برہان قاطع کا درجہ رکھتی تھی، یعنی کہ بہت بڑے اولیاء کاملہ کا درجہ رکھتی تھی۔ برہان یعنی یہ بہت بڑی مقامات ہے، بزرگوں کا درجہ رکھتی تھی آپ۔
हज़रात अब इसके बाद जो वाक़यात मैं आपको सुनाऊंगा बहुत ही इबरत वाला है, तो आप अगली वीडियोस में समाप्त फरमाएंगे, क्योंकि वीडियोस लंबा हो रहा है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। ज़्यादा लंबा वीडियोस बनाना मेरा मकसद नहीं होता है। मकसद होता है कि जो आप इबरत हासिल करें, अपने घर में अपनी बच्चों को वाक़यात बुजुर्गान दीन को सुनाएं, अपने घर में माहौल बनाएं। उससे आपकी घर की परेशानियां भी दूर होगी, घर में बरकतें भी होगा, और जो भी बलाएं होगा बुजुर्गान दीन के जिक्र के बरकत से वो दफ़ा हो जाएगा इंशाअल्लाह। ये इनकार करने की बात नहीं है। तो आप भी सुने, अपने बच्चों को सुनाएं, अपने अहले आयाल को सुनाएं, अपने रिश्तेदारों को सुनाएं, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को कौम तक पहुँचाएं। देखिए, मैं ये सब चीज़ बातें बताता नहीं हूँ कि वीडियोस को शेयर करें, ये करो वो करें, मगर जो ज़रूरी बातें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। करना और ना करना ये तो आपके इख्तियार में है। तो इंशाअल्लाह फिर अगली वीडियोस में मैं इसके बाद वाक़यात सुनाऊँगा। आप लोग तैयार रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।